Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tertibat ve selamun aleyküm. Class 4th subject is Urdu. Topic is now Gandhi ji. Aaj parosi dayam part. Kuch arsa baad Gandhi ji junub Afrika chale gaye ke waqt pata hi ho Gandhi ji junub Afrika wahan unhone dekha ki rang aur nasl ki buniyad par insaan insaan mein fark kiya jata hai. Pratkni soch insaan se wahan fark karna gore log siyah fam logon par zulm یمن سفید استعمال کران کرینن لوکن پر واریا ظلم ڈھاتے ہیں جنوبی افریقہ کے باشندوں کے ساتھ ساتھ وہاں رہنے والے ہندوستانی بھی ظلم کے شکار تھے تاکہ ہندوستانی لوگ کم کران استعمال پر اس ظلم میں وہاں کرنا گاندھی جی بہت دکھی ہوئے گاندھی اس کو یہ اچھت واریا صدمہ انہوں نے ظلم و ناانصافی کے خلاف آواز اٹھائی اور گاندھی جو بہترین لیڈر یمن کے خلاف آواز تو انہوں نے جنوبی افریقہ حکومت کے خلاف پورا من تحریک چلائی اور ان کو پورا من تحریک امن کا تشدد اس جو ستیہ گرہ کے نام سے مشہور ہے تحریک پہ ناو ستیہ گرہ اس تحریک کے دوران گاندھی جی کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اس کو واریا مشکلات انہوں نے سامنا کرن لیکن انہوں نے ہمت نہیں ہاری مگر مورود برابر حوصلہ سان لارام بہکن انسان دوستی کی جد و جہد کی دولت سے ان کی تو شہرت بڑھ گئی اور کو پوری دنیا اس میں مشہور ہندوستان سے بن کے اور ہر دل عزیز لیڈر بن گئے اور مشہور لیڈر پتہ کس دلس مز کریں پنی جائے باقی والسلام